کیا کہتے ہیں اقبال، اے شریک مستی یہ خاصان بدر، میں نہیں سمجھا حدیث جبر و قدر. اقبال کہتا ہے اپنے پیر سے، مولانا روم سے، کہ مجھے بتاؤ بھائی، آپ پیر ہیں میرے، تو مجھے آپ یہ بتائیں کہ کوئی 3 میل بھی حضور سے نہ چل سکا اور کوئی کہنے لگا کہ آپ حکم دیں گھوڑے سمندروں میں ڈال دیں گے. ہاں، اے شریک مستی خاصان بدر، میں نہیں سمجھا حدیث جبر و قدر. تو اقبال کہتا ہے میرے پیر نے، مولانا روم نے آگے کہا کہ بال بازاں را سوئے سلطان برد اور بال زاغاں را بگورستان برد. اقبال کہنے لگا میرے پیر نے کہا تو پاگل ہے، پر دونوں کے پاس ہوتے ہیں، کوے کے پاس بھی اور شاہین کے پاس بھی. شاہین کے پر اسے بادشاہوں کے ہاتھ پر لے جاتے ہیں اور کوے کے پر اسے گندگی پر لے جاتے ہیں. جیل ہم نے بھی گزاری ہے اور بھی گزار رہے ہیں.